السلام علیکم ڈاکٹر عبد الوحید فاطم کالویٹ اینیمل ریسکیو سینٹر سے اس وقت ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ایگزامینیشن ٹیبل پہ ایک بلی کا بچہ موجود ہے جس کو ہم نے ٹاول کے اندر ریپ کیا ہوا ہے سردیوں میں بلیوں کے بچے اکثر ان کا ٹیمپریچر ڈاؤن ہوتا ہے تو اس کو سب سے پہلے ٹاول میں ریپ کرنا ہوتا ہے ٹاول میں ریپ کرنے کے بعد اس کو ایک سائڈ سے مکمل طور پہ بند کر کے اس کا منہ باہر نکال دیتے ہیں اور دوسری جو سائڈ ہے وہاں پہ تھوڑا سا سوراخ کر کے وہاں پہ گرم ہوا جو ہے جو ہیئر ڈرائر ہوتا ہے جس سے گرم ہوا آتی ہے اگر اس کے ذریعے ٹاول کے اندر کا جو انوائرمنٹ ہے اگر اس کو گرم کر دیا جائے تو یہ ایک بڑا اچھا اور سب سے سستا آسان طریقہ ہے بلی کے بچے کا ٹیمپریچر کو انکریز کرنے کا جب بلی کے بچے کا ٹیمپریچر کٹن کا ٹیمپریچر انکریز ہو جاتا ہے پھر اس کا کھانے پینے کو دل کرتا ہے اور پھر کسی بھی طرح کا انفیکشن کا چانس کم سے کم ہوتا ہے شکریہ